अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रमला हुब्बुल्लाह अपनी चैनल आलमीनो यानी एक नई दुनिया के लिए। और ये वीडियो पिछली वीडियो से मुतसिल है जिसमें मैं पाकिस्तानी ख़वातीन के सोशल मीडिया इस्तेमाल और उसके कुछ नुकसानदा पहलुओं की तरफ इशारा करना चाहती हूँ, और साथ ही मैं ये बात भी करूँगी बाद में कि मुस्बत की तरफ अब कैसे जाया जा सकता है, जबकि मेरी नज़र में काफ़ी नुकसान हुआ है। ये AI से जनरेटेड तस्वीर है। इसमें पिछली वाली तस्वीर में मैंने थोड़ी सी आपको पाकिस्तानी जो आम लिबास है शलवार कमीज उसमें मलबूस खातून दिखाई है, थोड़ी सी मॉडर्न लग रही हैं, मॉडर्न ड्रेस में है। मॉडर्न है कि नहीं मैं नहीं कह सकती, क्योंकि हर बंदे को हर तरह का लिबास पहनने का इस वक्त विचार है और जिसको वो इस्तेमाल कर रहा है। आमतौर पर पहले एक ज़माने में ये अपर क्लास या मगरबी ख़वातीन हुआ करती हैं, लोग मगरब जो है उसका फैशन पूरी दुनिया ने अपनाया हुआ है। मैंने चाहा कि मैं रवायत पसंद और शिद्दत पसंद के समझे जैसे तरीके से लिबास के हद तक और उसको रिप्रेजेंट करें। और दूसरी ये बात कि मैंने ये बात कही कि रवायत और जिद्दत पसंद लिबास की हद तक ही है। क्या लोगों के जहन भी चेंज हो चुके हैं और उसमें क्या तब्दीली आई है, उससे क्या फ़ायदे हो रहे हैं। अब ये नहीं कहूँगी कि हाय अल्लाह सोशल मीडिया बहुत ही बुरी चीज़ है, उसका कोई फ़ायदा नहीं है, इसके बहुत सारे लोगों को फ़ायदे हैं। सबसे बड़ी बात कि इंसान अगर अपना राय का इजहार ना करे और आपस में मालूमात का तबादला ना करे तो उसके लिए अच्छा नहीं है, ठीक है। और मालूमात का तबादला, अब इस्लाम के हम ज़्यादातर पैरोकार हैं पाकिस्तान में, तो जो मुसलमानों की मजहबी किताब है कुरान पाक, उसमें इंसान के अलावा दो और मखलूक़ात पे बाकायदा लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कि उनके ऊपर वही की गई है। और उनमें से एक चींटियाँ हो गई जिनके ऊपर एक सूरह नमल नाम की सूरत है, और एक शहद की मक्खी हो गई, इसके लिए मेरे ख्याल में किसी उन दोनों को खुदा ने अहकामात दिए और वो अपनी अपनी कॉलोनीज़ को चलाती हैं। और आपको मालूम होगा कि उनकी कॉलोनी में एक मलिका भी होती है जिसके कमांड होता है, बाकायदा उनकी फौजें होती हैं, मलिका के बच्चे होते हैं, उसके वर्कर्स होते हैं, ड्रोन जिनको बोला जाता है कि जिनका काम सिर्फ बस वो बिन बना के अपना बेसिक किस्म के काम करते हैं। मेरे ख्याल में वो प्रोडक्शन भी शायद नहीं करते, अगले बच्चों को जन्म नहीं देते। फिर वर्कर बीस हो गई, वर्कर एंट्स हो गई, आर्मी फलाना मुख्तलिफ मौसमों के लिए सामान को जमा करना, सामान की बात करना, मलका मक्खी या मलका चूंटी बनाना, उसको ख़ास खुराक फीड करके किसी एक मक्खी के बच्चे को बड़ा किया जाता है, ठीक है। उनकी बाकायदा जो मज़ीद साइंस है, जो कि मैं एग्जैक्ट साइंस नहीं जानती, उसके बारे में बात नहीं करूँगी, साइंस लोग जानने वाले लोग कहेंगे कि तो बात लेकिन मैं एक उमूमी बात कर रही हूँ। मेरा मकसद यहाँ पे हनी बी की साइंस या चींटियों की कॉलोनी के बाकायदा साइंस समझाने का नहीं है, उसके लिए भी कोई ज़्यादा कोई मुश्किल नहीं है, मैं एंगोजादुस करूँ। वो भी आप कोई किताब लेकर या इंटरनेट पर कुछ मुताले के बाद वो साइंस समझ सकते हैं, जो बहुत अच्छी बात है। कुरान पाक में अल्लाह ने कहा कि मैंने आपको ज़िंदगी में इशारे दिए हुए से समझे। जब आप पूरा कॉलोनी फॉर्मेशन जिसको कहते हैं, एक पूरी कौम की तरतीब, मक्खी, शहद की मक्खी और चींटी कर रही है, और तो ये दो मखलूक़ात का जिक्र किया गया, इसके मतलब इसके अलावा ये नहीं लिखा गया कि किसी और मखलूक पर वही की नहीं। लिहाजा को दो चीज़ों को जिक्र किया और बाकी हलाल चीज़ों को छोड़ दिया हो, तो बाकी हलाल चीज़ें भी जो ज़मन में आती हैं, और उसके बारे में कुलिया दे दिया गया है कि तमाम मखलूक़ात अल्लाह की तस्बीह करते हैं मगर तुम नहीं जानते, यानी वो अपने काम में मसरूफ़ हैं। तस्बीह का मतलब किसी एक चीज़ को रिपीट करते रहना और दिए गए काम करना। और अगर आप बाकी अल्लाह ने आपको दी है ना, तो सारी बात तो कुरान पाक जो है वो कोई लिस्ट तो नहीं है डायरेक्टरी हर चीज़ की, उसमें इशारे दे दिए गए हैं। जब आप उस इशारे पर चलेंगे तो फिर आपको बाकी चीज़ें खुद नज़र आ जाएंगी, ठीक है। मसलन कुरान पाक में हलाल जो खुराक है उसको कुलिया बता दिया गया, रेसिपी की बुक गुज़ारी बातें नहीं है। उन कुलियों को इस्तेमाल करके आप लाखों रेसिपी जनरेट कर सकते हैं, जो इंसान कर रहे हैं, ठीक है। तो कुलिया मसलन बता दिया गया कि दुनिया में घूम फिर के ज़मीन, आसमान, चरन परन फलान चीज़ों का मुशाहदा करो। एक पूरी सूरत है सूरह रहमान जिसमें मुख्तलिफ मखलूक़ात का, पत्थरों वगैरह का जिक्र कर दिया गया, ठीक है। तो उसका मतलब है कि आप मुशाहदा स्टडी जारी करें।
اور یہ کرتے وقت یہ نہیں کہا گیا کہ مرد گھوم پھر کے دیکھ لیں عورتیں نہیں دیکھیں، صحیح طور پہ ویسے بھی عورت تو آج کل یہ سیمنٹ کے ڈبوں میں بند ہوتی ہے، ورنہ عمومی عورت تو آج کل بھی شہری صرف بند ہوتا ہے، ایک مخصوص طبقہ ہے جو اس میں بند ہے، باقی تو پورے پاکستان میں بھی دیہی خواتین جو ہیں وہی تو سارا باہر نکل کے کام کر رہی ہیں۔ کون کپاس چن رہا ہے، کون دنیا میں چائے جو ہم اتنی پیتے ہیں اس کے کھیتوں میں جا کے اپنے نازک نازک ہفتے پتیاں چنتا ہے، اور عورتیں چنتی ہیں۔ کپاس کون چنتا ہے؟ خواتین چنتی ہیں۔ تو بہت سارا کام تو خواتین ہی دنیا میں انجام دے رہی ہیں، ان کو کریڈٹ کیوں نہیں مل رہا؟ بڑے مزے کی بات ہے، ٹھیک ہے۔ وہاں یہ ہوتا ہے کہ اپنے حدود اربا میں رہتی ہیں اور ان کو اپنے گھر کے پاس ہی کام کرتی ہیں کھیتوں کھلیانوں میں، الا یہ کہ ان کو کہیں جانا پڑے اپنے پورے فیملی کے ساتھ، بنجارے ہوں یا جو بھی ہو، یا پھر ان کو ٹھیکے پہ لے کے جایا جائے، یا پھر ان کو بیگار میں لے کے جایا جائے۔ لیکن ایک فیکٹ یہ ہے کہ اگر ہم سوچیں کہ ہم اپنی چار دیواری میں بند ہیں تو یہ چار دیواری بس صرف شہریوں کے لیے ہے۔ میں تو یہ کہتی ہوں کہ شاید چونکہ اسلامی بہت جدید مذہب ہے، اس میں جو جدید زمانے آنا شروع ہو گیا تھا اس وقت، اور کئی قوموں نے اپنے لیے عجیب و غریب عقوبت خانے بنانا شروع کیے ہوئے تھے، کئی ہزار سال تک کے کوئی بڑی بڑی بلڈنگز بنا رہے تھے پتھروں کو کاٹ کے، اس زمانے میں نہ آج کل کے ٹولز کے بغیر بنا رہے تھے، کسی نے احرام مصر بنا کے رکھے ہوئے تھے، عجیب کا پرانے چیزیں جن کا کوئی مقصد نہیں ہے انسانیت کے لیے اور اپنی نمود و نمائش کے لیے بنائی ہوئی تھی، تو ان کو اللہ کی طرف سے ختم کیا گیا، ٹھیک ہے، سادگی پسند۔ تو ہم نے بھی ابھی چھوٹے چھوٹے پیمانے پہ اپنے ذاتوں کے لیے، ذات کے لیے، اپنے اجسام کے لیے، اپنے دماغوں کے لیے مقبرے بنائے ہوئے، سیمنٹ کے گھر جس میں ہم بیٹھے رہتے ہیں اور بس پھر ہاتھ میں ہمارے ایک مخلوق دے دی گئی ہے، تخلیق انسان کی اسباب اللہ کی طرف سے، لیکن اس کو شیپ ہم نے یہ دی، اس کو ہاتھ میں لے کے بیٹھے ہیں، جنرلی انریجڈ آل ٹائم اینگری۔ یہ نہیں کہتی ہر وقت لوگ اینگری ہوتے ہیں، کئی دفعہ ان کے دل کی معذرت میں کھڑکی کے پاس اور ہم نے روک دیا کہ جب میں یہ ٹاک کرتی تو بالکل اسی وقت موٹر سائیکل گزرنا شروع ہوتی اور باہر ایک ترخان بھی کام کر رہے ہیں، ان کو کرنے رہتے ہیں، ہم اپنی بات کرتے ہیں۔ تو انوائرمنٹل ساؤنڈس کو بھی انجوائے کیجیے گا، آپ کو اچھا لگے گا کہ ہم کسی 3D تھیٹر میں بیٹھے ہیں۔ تو میرا الحمدللہ میرا آپ کو بیک گراؤنڈ میں نظر تو نہیں آ رہا، ہم آپ کو یہ وہ تصویر دکھا رہے ہیں، لیکن ماشاء اللہ ایک ہوادار کھلا نظارے والا کمرہ ہے جس سے میں آس پاس دیکھ سکتی ہوں اور ذہن بسی رہتا ہے۔ ابھی باوجود میں یہ تو نہیں کہتی کہ ہر خاتون بیچاری سیمنٹ کے گھر سے نکل کے باہر نہیں سکتا، ایک دنیا کے لیے کھڑکی مل گئی ہے ہمیں، اچھی بات ہے، تھوڑے آؤٹ لیٹ لوگوں کو ملا ہے۔ میرا نظریہ یہ ہے کہ بہت ساری ایسی اقوام ہیں، ہم پاکستان کے پڑوس میں چین کو ہی لے لیجیے، کہ جب وہ اپنی قوم کے ہاتھ میں کوئی ٹول ٹیکنالوجی دینے لگتے ہیں تو پہلے پورے قوم کو ڈائریکشن اور اس کی ان کو ایک مقصد دیتے ہیں، اس کے لیے ہم نے چاہا۔ ایون ہمارا پڑوسی ایک جو دیکھنے میں بہت ناچنے گانے والا لگتا ہے، انڈیا، ان کے بھی میں نے بہت پہلے کوئی 20 سال پہلے میں نوٹ کرنا شروع کیا، میں نے کسی ایک موضوع پہ ان کی مووی آتی ہے، لیکن مطلب فارمولا فلم بن رہی ہے، وہ اربوں کا انویسٹمنٹ کر کے بنا رہے ہیں، اربوں روپے، تو وہ مطلب وہ ایک کسی نیشنلسٹ ٹائپ کے موضوع پہ بنا رہے ہیں جس سے ان کے ملک کی PR بڑھے، ٹھیک ہے۔ ایک زمانے میں اگر ان کے آنا شروع ہوا خواتین کی خود مختاری تو اس پہ سب بن گیا، پھر ایک زمانے میں کرپشن کے خلاف، تو مطلب اپنے ملک کو وہ اٹھان کر رہے تھے۔ دوسرے میں نے دیکھا کہ بڑے سسٹمیٹکلی وہ اپنی پروڈکشن کو جو تھا وہ باہر کے مغربی ممالک میں لے کے گئے، اور انڈینس کو انہوں نے بڑا انٹیگریٹڈ دکھایا باہر کے ممالک میں، اور وہ جو ان کو چیلنجز پیش آتے ہیں دوسرے ممالک میں، ان کا بھی وہ ہلکے پھلکے پیمانے میں، جس طرح مائی نیم از خان نامی مووی سے ذکر کیا، اور اب گوٹ لائف نامی مووی میں انہوں نے کافی ایک سخت سٹینس لیا ہے، ایک ایسے موضوع پہ کہ جس کے بارے میں ایشیا کے ممالک کے افراد، فلپینس ہو گئے، اس طرح کے ممالک جو کہ مڈل ایسٹ کے ممالک کے مقابلے میں غریب ہیں، وہاں کے لوگ پاکستان کے، انڈیا کے وہاں پہ جاتے ہیں، اور میں تو کوئی 20-25 سال سے سن رہی ہوں کہ ان کے اوپر بہت ظلم ہوتے ہیں، میں بہت بچپن سے اخبار پڑھ رہی ہوں، چیزیں مجھے معلوم ہے اس کے بارے میں، پاکستان نے کبھی کبھار
موقف بھی اٹھایا تھا، تو اس میں انڈیا نے ایک زبردست مووی بنا کے اپنا موقف لے کے آگے گئے. تو وہ اپنی قوم کو ڈائریکشن دیتے ہیں، پھر ان کا میڈیا فالو کرتا ہے. اور چائنا جیسی قوم تو جو کہ کنٹرول ان کے پاس زیادہ ہے، ٹیکنالوجی بھی ہے، تو وہ تو سوشل میڈیا کو بھی ڈائریکشن دے کے پھر اپنی قوم کو انہوں نے چھوڑا، اور ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا. پھر اگلی ویڈیو میں مزید